نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں ڈاکٹر حکیم محمد شکیل باری فاضل طب الجراحات انٹرنیشنل الٹرنیٹو میڈیسن سے گولڈ میڈلسٹ گلو خشک لے لیں آپ ہم شوگر ذیابیطس کے بارے میں آپ سے یہ مختلف میری جو شارٹس آ رہے ہیں شوگر کے بارے میں گلو سبز جو ہے اس کو خشک کر لیں خشک گلو لے کر اس کے برابر وزن شکر مکس کر لیں نو ماشا سے ایک تولہ صبح نہار منہ استعمال کریں آپ کی شوگر کنٹرول ہوگی دیکھیے جو لوگ بالکل شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی یا میٹھا کھانا بند کر دیتے ہیں وہ بالکل اپنے ساتھ زیادتی کرتے ہیں اپنے جسم کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ دو پہلوان جب آپس میں لڑ رہے ہیں جب ان میں سے ایک پہلوان بالکل لڑنے والا ہوگا ہی نہیں تو دوسرا پہلوان کس سے فائٹ کرے لہٰذا جس طریقے سے ہم بتاتے ہیں اس طریقے سے اگر آپ استعمال کریں گے تو الحمدللہ آپ کو شوگر کی گولی کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور شوگر آپ کی کنٹرول رہے گی وما علینا الا البلاغ المبین